मेरी बीवी रोज अपनी नंद के साथ सोने की जिद करती और अगर मैं उसे कमरे में लेकर आता तो वो फूट फूट कर रोना शुरू कर देती। मजबूरन मुझे उसे नंद के कमरे में भेजना पड़ता। मैं काफ़ी परेशान था। बीवी की इस हरकत से एक रोज़ जानने के लिए बहन को अपने कमरे में सुला दिया। जैसे ही मेरी बीवी अपनी नंद के कमरे में गई तो मैं बहन के कपड़े पहनकर कमरे में दाखिल हुआ तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। शादी के हंगामों से फारिग होकर और दोस्तों को रुखसत करके जब मैं अपनी दुल्हन के कमरे में गया तो वहां पर मेरी दुल्हन सजी संवरी बैठी थी और बेहद प्यारी लग रही थी, जिसे देखकर मेरे दिल को सुकून आ गया। अब तक मैंने सिर्फ उसकी तस्वीर ही देखी थी, उसे आमने सामने नहीं देखा था, मगर आज उसे अपने सामने देखकर मुझे खुशी हुई, क्योंकि जितनी वो तस्वीर में खूबसूरत लग रही थी उससे कहीं ज्यादा वो हकीकत में हसीन थी। और आज तो वो हुस्न के तमाम हथियारों से लैस थी। मेरा कमरा फूलों से सजाया गया था और ये मेरी छोटी बहन लाइबा का काम था, जिसकी उम्र 22 साल थी। मेरी बहन लाइबा मेरी शादी पर बेहद खुश नजर आ रही थी, क्योंकि मैं उसका इकलौता भाई था। मैं गांव के चौधरी का इकलौता बेटा था और उनकी तमाम जायदाद और हवेली का वारिस था। मैं अपनी दुल्हन के करीब जाकर बैठ गया और अपना गला खुंगार कर उसे मुहातब करना चाहा, क्योंकि उसने नजरें नीचे झुका रखी थी। मेरे अंदर दाखिल होने पर भी उसने नजरें नहीं उठाई। बहुत प्यारी लग रही हो तुम इस अरोसी जोड़े में। मैंने मुंह दिखाई का हार उसके सामने करते हुए उसकी तारीफ की। उसने एक पल को हार की तरफ देखा और फिर एक नजर उठाकर मेरी तरफ देखा और मेरे हाथों से वो सेट लेकर साइड पर रख दिया। मुझे उसका ये अंदाज बहुत अजीब लग रहा था। किसी अनहोनी का एहसास होने लगा था, क्योंकि वो बिल्कुल भी खुश नहीं दिखाई दे रही थी। मैंने सोचा कि शायद वो दुल्हन है, डरी हुई होगी, या अपने वालिदैन को छोड़कर आने की वजह से उदास है। मेरे लिए अंदाजा लगाना मुश्किल हो रहा था, या शायद मैं अपने आप को दिलासा देने लगा। दिल ही दिल में मैंने थोड़ी देर उसकी तारीफें की, फिर उसे अपनी फैमिली के बारे में बताया, हवेली के कवानीन बताए और इंतजार करने लगा कि आगे से वो भी कुछ बोले, मगर मुझे मायूसी हुई। वो कुछ न बोली। उसका सर हनोस झुका हुआ था। रात काफी हो चुकी थी। हवेली के तमाम अफराद सो चुके थे, सिर्फ हम दोनों जाग रहे थे, क्योंकि मैं दोस्तों के साथ देर तक था और मुझे आने में देर हो गई थी। कुछ तो बोलो राबील, मैं तुम्हारी आवाज सुनना चाहता हूँ। देखना चाहता हूँ कि जिस लड़की का चेहरा इतना हसीन है उसकी आवाज कैसी होगी। मैंने उसकी तरफ देखते हुए फरमाइश की तो बजाय कुछ बोलने के उसने अपना चेहरा दोनों हाथों में छुपा लिया और फूट फूट कर रोने लगी। वो इतना रोई कि मैं परेशान हो गया। काफी देर तक रोती रही और मैं हैरान परेशान सा उसे देख रहा था। उसके रोने पर मेरा दिल डूब गया। मैं उसके रोने की वजह जानना चाहता था, लेकिन वो चुप ही नहीं कर रही थी। बड़ी मुश्किल से मैंने उसे चुप करवाया और पूछा कि क्या बात है, क्यों इतना रो रही हो? मुझे मेरे घर वाले याद कर रहे हैं। और फिर से वो रोने लगी। मैंने अपना सर पकड़ लिया। मैं समझ गया कि इसे अपने घर वालों से बहुत ज्यादा लगाव है और इसीलिए वो उदास है। उसकी बात सुनकर मेरे दिल को सुकून आ गया, वरना मेरे दिल में बहुत से वहम आ रहे थे कि कहीं इसे कोई और तो पसंद नहीं था, कहीं वो इस शादी से नाखुश तो नहीं। लेकिन अब मैं समझ गया कि वो घर वालों की वजह से रो रही है, तो मुझे इत्मीनान हुआ। मैंने उसे पानी पिलाया और उसे चुप करवाया। फिर आगे से उसने अजीब फरमाइश कर दी। मैं उसकी इस फरमाइश पर हैरान हो गया कि वो ऐसा क्यों कह रही है। ऐसी फरमाइश जो कोई भी दुल्हन नहीं करती, जो वो कर रही थी कि मुझे लाइबा के कमरे में सोना है। उसने मेरी छोटी बहन लाइबा का नाम लेते हुए कहा, जो उसकी हम उम्र थी। मुझे हैरत इसलिए हुई क्योंकि लाइबा से उसकी किसी किस्म की दोस्ती नहीं थी। हम लोग बिल्कुल ही दो अनजान खानदान थे और हमारा अभी तलक जुड़ा था। देखो राबील, अगर मैं तुम्हें लाइबा के कमरे में लेकर जाऊंगा तो सारी हवेली में जय मगोइयां होंगी कि दुल्हन अपनी नंद के कमरे में क्यों गई है। कुछ तो मेरी इज्जत का ख्याल करो। मैंने उसे प्यार से समझाना चाहा तो एक बार फिर से वो फूट फूट कर रोने लगी। उसकी ये हालत देखकर मैं फिर से परेशान हो गया और मजबूरन उसकी जिद के आगे हार माननी पड़ी। मैंने लाइबा का नंबर मिलाया और उसे फोन करके अपने कमरे में बुलाया। थोड़ी देर बाद लाइबा परेशान सी मेरे कमरे के दरवाजे के सामने खड़ी थी। मैंने उसे अंदर आने का कहा। क्या हुआ भाई, खैरियत तो है? लाइबा ने परेशानी से पूछा। हाँ खैरियत है,
असल में तुम्हारी भाभी की तबीयत सही नहीं है और ये तुम्हारे कमरे में सोना चाहती है, तो इसे अपने कमरे में ले जाओ। लेकिन ख्याल रखो कि हवेली वालों को इस बात का पता नहीं चलना चाहिए और सुबह से पहले इसे मेरे कमरे में लाकर बिठा देना। लाइबा से कहा तो वो मेरी बात समझ गई। वो समझदार लड़की थी। लाइबा मेरी दुल्हन को अपने साथ ले गई और वहां सुला दिया। सारी रात मुझे परेशानी से नींद नहीं आई कि कहीं हवेली में इस बात की खबर किसी को होगी तो सब बातें बनाएंगे। लेकिन मेरी बहन लाइबा बहुत समझदार थी। वो फजर की अजान होते ही उसे मेरे कमरे में ले आई। उसे देखकर ऐसा लग रहा था कि वह भी आना नहीं चाहती थी, लेकिन मैं सवेरे ही वहां से निकल गया। मैं उसे मेरी जिंदगी और इस हवेली में एडजस्ट होने के लिए वक्त देना चाहता था, लेकिन ये पहली बार नहीं था। उसके बाद रोज ही ये होने लगा। वो रोजाना रात को रोना शुरू कर देती और कहती कि उसे लाइबा के कमरे में सोना है और मजबूरन मुझे उसकी बात माननी पड़ती थी। और अब मैं हकीकी मायनों में परेशान हो गया था कि आखिर मेरे साथ ये सब क्यों हो रहा है। मेरी दुल्हन इस तरह का रद्द-ए-अमल क्यों ज़ाहिर कर रही है। मैं बिल्कुल मायूस होता जा रहा था। अगर मैं चाहता तो उस पर गुस्सा करता, लेकिन मेरी तबीयत में गुस्सा नहीं था। मैं बचपन से ही एक नरम दिल बच्चा था और बड़ा हुआ तो एक नरम दिल इंसान बन गया। मुझे किसी पर भी सख्ती करनी नहीं आती थी, चाहे वो मेरी बीवी ही क्यों ना हो। इंसानों की तो दूर की बात, मैंने तो जानवरों पर भी इतना रहम किया कि उनका बहुत ख्याल रखता था। यहाँ तक कि मेरे घर में अगर कोई बिल्ली या कोई चिड़िया भी आती तो मैं उसका ख्याल रखता था और राबील का ख्याल रखना तो मुझ पर फर्ज था। काफी दिन यूं ही गुजर गए, लेकिन अब मुझे एहसास हो रहा था कि अभी मेरी नरम तबीयत का नाजायज फायदा उठा रही है। एक दिन मैंने नरमी से उसे समझाया, देखो राबील, मुझे तुम्हारे जज्बात और एहसासात की कदर है। मैं तुम्हारी दिल आजारी नहीं करना चाहता, लेकिन इस तरह से जिंदगी नहीं गुजरेगी। तुम्हें अपने रवैये में मस्बत तब्दीली लानी होगी, वरना इस तरह से मेरा तुम्हारे साथ रहना मुश्किल हो जाएगा। मैंने कहा तो फिर से वो रोने लगी और मैंने अपना सर पकड़ लिया। उसको समझाना बेसूद था, वो कुछ भी नहीं सुनती थी। मेरी हर बात पर इसी तरह वो फूट फूट कर रोना शुरू कर देती। मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। कोई भी ऐसा इंसान नहीं था जिससे मैं मशवरा करता और कोई भी मेरे इस राज से वाकिफ नहीं था सवाए मेरी छोटी बहन लाइबा के। लेकिन अपनी बहन से भी ये मसला डिस्कस करते हुए मुझे परेशानी हो रही थी। मैंने महसूस किया कि उसकी इस हरकत से लाइबा भी बहुत तंग है, लेकिन वो भी एहसास रखती थी और उसे कुछ न कहती थी। लेकिन उसके कुछ अरसे बाद ही मैंने महसूस किया कि राबील और लाइबा के बीच कुछ राजदारियां होने लगी हैं, जिससे मैं लाइलम हूँ। लेकिन मैं समझ रहा था कि इन दोनों के बीच कोई बात जरूर है और लाइबा मुझसे छुपा रही है। लेकिन मैंने महसूस किया था कि लाइबा हर वक्त परेशान रहने लगी थी। वो मुझसे कुछ कहना चाहती थी, लेकिन कह नहीं पा रही थी। तो जसूस के मारे मैंने लाइबा से सवाल किया तो मैंने महसूस किया कि उसके चेहरे का रंग उड़ गया है। नहीं भाई, ऐसी कोई बात नहीं है। मेरे और भाभी के बीच में थोड़ी बहुत दोस्ती हुई है, लेकिन उन्होंने अपना कोई राज मुझसे शेयर नहीं किया। लाइबा अपनी उंगलियों का मसलते हुए बोली और वहां से चली गई। मुझे शक सा होने लगा। अब बात मेरी बर्दाश्त से बाहर हो चुकी थी और मैं इस राज को जानना चाहता था और इस मामला की तह में जाना चाहता था कि आखिर क्या माजरा है, जिससे मेरी बहन तक वाकिफ हो चुकी है और मेरी बीवी ने मुझे नहीं बताया। अब मैंने एक फैसला कर लिया था कि मैं एक मंसूबाबंदी तैयार करूंगा। ये राज जानने के लिए मैंने दिल ही दिल में मंसूबा बना लिया था और उस पर अमल पैरा होने के लिए मैंने एक रात लाइबा से कहा कि वो मेरे कमरे में सो जाए। आज मैं शहर जाऊंगा किसी काम से, लेकिन भाई मैं तो अपने कमरे में भी सो सकती हूँ। अगर आपको कोई परेशानी है तो अपना कमरा ला कर लें। लाइबा ने कहा तो मैंने सख्ती से उसे डांट दिया। देखो लाइबा, जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो और मुझसे ज्यादा सवाल जवाब ना। जिंदगी में पहली बार मैंने लाइबा से सख्ती से बात की तो वो भी हैरान होगी और फिर उसने मेरी बात मान ली और वो मेरे कमरे में सो गई। मैंने पहले दोपहर में लाइबा का कमरा खाली देखकर उसकी शाल उठा ली थी। मैंने उसकी शाल ओढ़ ली और अंधेरे कमरे में दाखिल हुआ जहाँ पर मेरी बीवी राबील सो रही थी। जैसे ही मैं लाइबा के कमरे में दाखिल हुआ और दरवाजा बंद किया तो दरवाजे की आवाज पर मुझे राबील की आवाज अंधेरे में सुनाई दी, जिसे सुनकर मेरी रूह फना हो गई। वो मुझे लाइबा समझकर कुछ बोल रही थी, जिसे सुनकर मुझे अपनी समायतों पर यकीन नहीं आ रहा था। लाइबा, तुम कहाँ चली गई थी? मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी। तुम तो जानती हो ना मैं कितनी परेशान हूँ।
مجھے اس شخص کو فون کرنا ہے تمہارے نمبر سے، پلیز مجھے اپنا موبائل دو تاکہ میں اس سے رابطہ کر سکوں۔ میری زندگی عذاب بن چکی ہے اس شخص کی وجہ سے۔ وہ مجھے لائبہ سمجھ کر بولنے لگی تو میں نے لائٹ آن کر دی۔ جیسے ہی کمرے میں روشنی ہوئی تو وہ مجھے دیکھ کر حیران ہوئی۔ شاہ میر آپ؟ رابیل نے حیرت سے کہا تو میں نے لائبہ والی شال بیڈ پر پھینک دی اور اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ بھی کھڑی ہوگی خوف کے مارے۔ ہاں میں تمہارا شوہر شاہ میر۔ اب مجھے بتاؤ کہ کس شخص کا ذکر ہو رہا تھا جس سے تم رابطہ کرنا چاہتی تھی اور جس نے تمہاری زندگی عذاب بنا دی ہے؟ میں تمہیں بہت اچھی لڑکی سمجھ رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ تم ایک معصوم سی لڑکی ہو جو اپنے گھر والوں کو یاد کر کے روتی ہو، لیکن آج مجھے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ تم گھر والوں کے لیے نہیں بلکہ کسی اور شخص کے لیے رو رہی تھی، اور اس کی وجہ سے تم نے مجھے اتنی اذیت دے رکھی ہے۔ میں نے سخت غصے میں کہا۔ میرا اتنا کہنا تھا کہ اس نے رونا شروع کر دیا، لیکن آج میں بہت غصے میں تھا اور میں نے اسے بری طرح سے جھٹک دیا۔ رابعہ، آج تمہارا یہ رونا مجھ پر اثر نہیں کرے گا۔ مجھے بتاؤ کہ کون ہے وہ شخص جس سے تم فون پر بات کرنا چاہتی تھی اور جس کے متعلق تم نے میری بہن کو تو بتا دیا لیکن مجھے نہیں بتایا۔ آج میں ساری سچائی جان کر ہی رہوں گا۔ میں نے سختی سے کہا تو اس نے رونا بند کر دیا اور وہ نڈال سے ہو کر بیٹھ گئی۔ آپ بیٹھ جائیں، میں آپ کو ساری بات بتاتی ہوں، رابیل نے کہا تو میں اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ اس نے اپنی بات بتانی شروع کی اور جو انکشاف وہ میرے سامنے کرتی جا رہی تھی ان انکشافات نے تو جیسے میری روح تک لرز جاتی تھی۔ یہ سب میرے ساتھ کیا ہو گیا تھا مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اتنے عرصے سے جسے میں اپنی بیوی سمجھ رہا تھا وہ تو میری بیوی تھی ہی نہیں۔ رابیل نے مجھے بتانا شروع کیا کہ آج سے 1 سال پہلے میرے بھائی ازمیر کا کسی کے ساتھ جھگڑا ہو گیا۔ کاروبار کی وجہ سے میرا بھائی ازمیر بہت غصے والا تھا اور وہ ہر کسی پر بہت زیادہ غصہ کیا کرتا تھا اور لوگ اس کے مخالف ہو جاتے تھے اور اس کے دشمن بن جاتے تھے ہمیشہ کے لیے۔ ایسے ہی کاروباری معاملات میں اس کا ایک دشمن بن گیا تھا جس کا نام جنید تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ جنید میرے بھائی کا دشمن ہے اور دونوں کے مابین بہت بڑا جھگڑا ہو چکا ہے۔ میری ملاقات جنید کے ساتھ پہلی بار کسی شادی میں ہوئی۔ اس نے مجھے دیکھا اور میرا نمبر کسی طرح سے حاصل کر کے مجھ سے محبت کا اظہار کیا۔ اس نے کہا کہ اسے مجھ سے محبت ہے اور وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ جنید کی یہ باتیں سن کر مجھے بڑی خوشی محسوس ہوئی کیونکہ وہ بہت خوش شکل اور اچھا لڑکا لگ رہا تھا اور کافی پیسے والا بھی تھا۔ وہ اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھا اور اپنے والدین کے بہت بڑے بزنس کا اکلوتا وارث تھا۔ جنید کی باتیں سن کر میں اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھنے لگی۔ ہمارا رابطہ فون پر ہونے لگا اور اس کے بعد ہماری ملاقاتیں باہر پارک اور ہوٹلوں میں ہونے لگی۔ اس نے مجھ سے شادی کے وعدے کیے اور مجھ سے کہا کہ ہمیں پہلے نکاح کرنا ہوگا اور اس کے بعد وہ اپنے والدین کو میرے گھر بھیجے گا اور مجھے رخصت کر کے لے جائے گا۔ میں تو جیسے ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ اس کی بات سن کر میں نے فوراً اس کی بات مان لی کیونکہ میں اس پر اندھا اعتماد کرنے لگ گئی تھی۔ ہم دونوں نے خفیہ طریقے سے نکاح کر لیا تھا۔ اس نے مجھ سے بہت سارے وعدے کیے اور کچھ عرصے بعد ہی میرے لیے آپ کا رشتہ آ گیا اور میرے بھائی ازمیر نے فوراً رشتہ قبول کر لیا کیونکہ میرے والد حیات نہیں تھے اور میری شادی کی ذمہ داری میرے بھائی کی تھی۔ میرے گھر میں صرف میرا بھائی اور میری ماں رہتے تھے۔ ازمیر کو ایک بہت بڑے خاندان سے رشتہ جوڑنے کا لالچ تھا تاکہ اس کا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرے۔ اس رشتے پر وہ سب سے زیادہ خوش تھا، لیکن میرے لیے یہ بات ممکن نہیں تھی کیونکہ میرا تو نکاح ہو چکا تھا جنید کے ساتھ۔ میں بہت پریشان ہو گئی یہاں تک کہ میری شادی قریب آ گئی۔ اب 4 دن بعد میری آپ سے شادی تھی اور رات کو ہی میں نے جنید کو خبر دی اور اس کے ساتھ بھاگنے کو تیار ہو گئی کیونکہ میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ میں نے کچھ بھی نہ سوچا سمجھا، میں اس کی محبت میں اندھی ہو چکی تھی۔ میں نے فوراً اپنا سامان باندھا اور راتوں رات اس کے ساتھ بھاگنے کے لیے تیار ہو گئی۔ مجھے کسی بات کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ میں جانتی تھی کہ میرے جانے کے بعد پیچھے گھر میں ایک قہر برپا ہو جائے گا اور یہ بھی جانتی تھی کہ میرا بھائی ازمیر بہت غصے والا ہے۔ اگر اسے معلوم ہو گیا تو میرا برا حشر کرے گا، لیکن میں مطمئن تھی کہ جنید میرے ساتھ ہے، وہ میرا ساتھ دے گا، وہ بہت بڑے باپ کا بیٹا ہے۔ میں رات کو اپنے گھر سے جنید کے آسرے سے نکل پڑی مگر اس کی بتائی ہوئی جگہ پر آئی لیکن وہ نہیں آیا۔ میں بار بار اسے فون ملانے لگی تو اس کا نمبر بزی جا رہا تھا۔ آخر اس نے میرا فون اٹھا لیا۔ میں نے اسے کہا کہ مجھے لینے آؤ تو اس نے آگے سے ایک زوردار کہکا لگایا تو میری روح فنا ہو گئی۔
اور پھر اس نے مجھے ایسی بات بتائی جس کے بعد مجھے کوئی ہوش نہ رہا۔ اس نے کہا کہ تمہارے بھائی ازمیر نے مجھ سے دشمنی کر کے اچھا نہیں کیا، کاروباری معاملات میں اتنا غصہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اس نے ساری فیکٹری کے سامنے مجھے بے عزتی کر کے رکھ دیا، مجھے گالیاں دی، اور میں نے یہ سب تمہارے بھائی ازمیر سے بدلہ لینے کے لیے کیا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے فون کاٹ دیا اور میں بے ہوش ہو کر وہیں گر پڑی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے گھر کے کمرے میں تھی اور میرے سامنے ازمیر کھڑا غصے سے مجھے گھور رہا تھا۔ ان لوگوں کو شاید رات کو ہی میرے گھر چھوڑنے کی خبر مل گئی تھی۔ ازمیر نے میری تلاش شروع کر دی اور میں اسے سڑک پر بے ہوشی کی حالت میں ملی اور وہ مجھے گھر لے کر آیا۔ اب وہ میرے ہوش میں آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ تمہیں کچھ احساس ہے کہ تمہاری شادی پر میں نے آدھے شہر کو مدعو کیا ہے؟ تمہیں کچھ احساس ہے کہ تم میرے ساتھ کیا کرنے جا رہی تھی؟ میری عزت کا کوئی احساس نہیں تھا تمہیں؟ میں اب کمرے کو تالا لگا دیتا ہوں اور تمہارا کمرے سے نکلنا بند ہے، اور تمہارے کمرے کے آگے بیٹھ کر میں خود پہرا دوں گا 3 راتوں تک۔ اس کی بات سن کر میں خوف زدہ ہو گئی۔ اس نے مجھ پر ہاتھ نہیں اٹھایا تھا لیکن مجھے دھمکی دی تھی۔ وہ مجھے مار تو نہیں سکتا تھا کیونکہ میری شادی ہونے والی تھی اور وہ مجھے کسی قسم کا نقصان پہنچانا نہیں چاہتا تھا۔ اپنی عزت بچانے کے لیے اس نے اپنے آپ پر قابو پا رکھا تھا اور اس کے پہرا دینے والی بات نے مجھے خوف زدہ کر دیا تھا۔ میرے پاس سچ بولنے کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ میں نے اسے ساری داستان بتا دی تو وہ ایک بار پھر سے غصے میں آ گیا۔ وہ میرا سب سے بڑا دشمن ہے اور تم نے اسی کے ساتھ نکاح کر لیا اور 3 دن بعد تمہاری شادی ہے، اس کا کیا ہوگا؟ ازمیر غصے سے پاگل ہو گیا اور جنید کے پاس گیا، لیکن اس کے گھر جا کر معلوم ہوا کہ جنید تو دبئی چلا گیا ہے۔ یہ سن کر ازمیر کی حالت گہر ہو گئی۔ کسی طرح سے اس نے جنید سے دبئی میں رابطہ کیا تو فون پر ازمیر نے کہا کہ مجھے طلاق دے دے، لیکن فون پر سامنے سے جنید کا وہی فاتحانہ کہکا بلند ہوگا۔ اس نے ازمیر کی بہت بے عزتی کی اور طلاق دینے سے صاف انکار کر دیا۔ اب مسئلہ بہت بڑھ گیا تھا۔ اگر وہ پاکستان میں ہوتا تو کوئی مسئلہ حل کیا جا سکتا تھا، لیکن وہ پاکستان میں تھا ہی نہیں اور 3 دن بعد ہماری شادی تھی۔ پھر وہ وقت بھی آ گیا جب میرا اب سے نکاح پڑھوایا جا رہا تھا۔ ازمیر نے نکاح نامے کے کاغذات میرے سامنے رکھے اور کہا کہ اس پر سائن کرو۔ اس نے ایک ہاتھ سے قلم میرے آگے کیا اور دوسرے ہاتھ میں فروٹ کٹر اٹھا کر اپنے گلے پر رکھ دیا، یعنی انکار کی صورت میں وہ اپنے آپ کو مار دیتا۔ ازمیر کی آنکھوں کو دیکھ کر مجھے احساس ہو گیا تھا کہ وہ انتہائی ذہنی اذیت میں ہے اور اگر اس وقت میں نکاح نامے پر سائن نہیں کیا تو وہ واقعی میں خود کو نقصان پہنچا دے گا۔ مجبوراً میں نے نکاح نامے پر سائن کر دیے، لیکن یہ نکاح ہوا ہی نہیں تھا کیونکہ نکاح پر نکاح نہیں ہو سکتا۔ میں آج جنید کی زوجہ ہوں، اس نے مجھے طلاق نہیں دی اور اسی وجہ سے میں لائبہ کے ساتھ سوتی ہوں۔ اسے میں نے ساری حقیقت سے آگاہ کیا کہ میری مدد کرے۔ میں لائبہ کے فون سے جنید سے رابطہ کرنا چاہ رہی تھی تاکہ وہ مجھے آزاد کر دے۔ میرا اس کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں تھا، صرف ایک کاغذ پر سائن کر کے اس سے نکاح کیا تھا اور یہ تعلق صرف کاغذ کی حد تک ہے۔ ساری سچائی بتانے کے بعد اب ایک بار پھر سے وہ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کی کہانی سن کر مجھے بے حد دکھ ہوا کیونکہ میں نرم دل انسان کا زیادہ دیر غصہ کرنا میری طبیعت میں نہیں تھا اور وہ اس قدر معصوم تھی اور بہت زیادہ بے بس دکھائی دے رہی تھی، اور جب سے میں نے اسے پہلی بار اپنی دلہن کے روپ میں دیکھا تھا تو مجھے اس سے محبت ہو گئی تھی اور اب میرے دل میں اس کے لیے شدید قسم کی محبت تھی اور میں کسی قیمت پر اسے کھونا نہیں چاہتا تھا۔ مجھے یہ بتاؤ کہ تم میرے ساتھ رہنا چاہتی ہو یا جنید کے ساتھ؟ میں نے دل پر پتھر رکھ کر یہ سوال کیا تو اس نے میری آنکھوں میں دیکھا۔ کیا آپ مجھے اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں اگر جنید نے مجھے آزاد کر دیا تو؟ اس نے امید بھری نظروں سے میری طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا تو میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ ہاں رابیل، تمہارا ساتھ میرے لیے مسرت کا باعث ہوگا۔ میں محبت کے آگے مجبور ہوں۔ اگر مجھے تم سے محبت نہ ہوتی تو میں ایک پل بھی تمہیں اپنے ساتھ اس گھر میں نہیں رکھتا۔ میں نے کہا تو اسے اطمینان ہوا۔ میں جنید کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی، بس مجھے آزادی چاہیے اس بندھن سے جو میرا اس کے ساتھ ہے۔ رابیل کی بات سن کر میں خوش ہو گیا۔ میں نے جنید کی تلاش شروع کر دی اور وہ مجھے جلدی ہی مل گیا۔ وہ پاکستان واپس آ چکا تھا اور اپنے باڈی گارڈ اور ساتھیوں سمیت اس کے پاس گیا اور اسے ڈرا دھمکا کر طلاق نامے پر دستخط کروائے۔ ہم لوگ چودھری تھے اور ہمارا رعب اور دبدبا دیکھ کر وہ واقعی میں خوفزدہ ہو گیا تھا اور اس نے طلاق دے دی اور میں نے اسی شام رابیل سے نکاح کر لیا۔ آج اس حویلی میں میں اور رابیل خوشیوں بھری زندگی گزار رہے ہیں۔